www.attableek.com, the Reviver of Iman. انسان کو ہر وقت اپنے آخرت کی فکر ہونا چاہیے. دنیا کی زندگی تو ایسی ہے جو چتنی روٹی پر بھی پوری ہو سکتی ہے. بھوکے ہوں گے تو کوئی نوالا بھی دے دے گا, چادر پر بچھا کر کے سو بھی جائیں گے, نیند آ جائے گی. ضروری نہیں ہے کہ شاندار بید ہی ہو, چادر پر بھی. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ نے 55 سال ایک پتلی سی گدری پر سو کر کے زندگی گزار دی, لیکن آخرت ایسی بنا کر گئے کہ جس وقت روانہ ہوئے 6 لاکھ سے بہت بڑا مجمع اس کو الوداع کہہ رہا تھا. تو حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی زندگی کو میں اور آپ کسی طرح گزار دیں گے, لیکن آخرت کی زندگی بہت مشکل ہے. قبر کے بعد کی جو زندگی ہے, بخاری شریف کی روایت ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میرے متعلق قبر میں آزمائے جاؤ گے. انکم تفتنون فی قبورکم, تم اپنے قبروں میں میرے متعلق آزمائے جاؤ گے, تمہیں امتحان ہوگا میرے متعلق. آخر ذات اقدس ہی کے بعد میں امتحان کیوں ہوگا؟ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ 3 سوال جو بہت مشہور ہیں, رب کون ہے, نبی کون ہے, اور کس شریعت کے فالوور تھے, کس کو مانتے تھے. لیکن بخاری شریف میں خاص طور پر حضرت یہ فرماتے ہیں کہ میرے بعد میں سوال ہوگا, تم آزمائے جاؤ. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی, جس کی زندگی میں وہ تو کامیاب, اور جس کی زندگی میں نبی کی زندگی نہیں, وہ آسمانوں پہ اڑتا ہو اور وہ سمندروں پر مسلح بچھاتا ہو اور وہ فضاؤں میں کرامتیں بتاتا ہو, لیکن اس کی کوئی ویلیو نہیں. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر نبی کی سنت کے برتن میں عمل لے کر جاؤ گے تو چھوٹے سے عمل پر اللہ مغفرت کے فیصلے کرے گا, اور نبی کی سنت کے برتن سے ہٹ کر عمل لے کر جاؤ گے وہ بڑے سے بڑا کیوں نہ ہو لیکن منہ پہ مار دیا جائے گا. حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ سے میرے ان کانوں نے ایک واقعہ سنا. شاہ چراغ علی بہت مشہور ایک بزرگ گزرے ہیں, ولی کامل گزرے ہیں. انہوں نے خواب دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دیوبند کی سرزمین پر, حضرت نانوتوی کا زمانہ ہے.
تو خواب ہی میں مولانا قاسم صاحب سے فرمایا کہ مولانا حضرت تشریف لائے ہیں, چلیے ملاقات کے لیے. اب شاہ چراغ علی جو خواب دیکھ رہے ہیں وہ خواب میں دوڑ رہے ہیں, اور آپ بھی بزرگوں کو ملنے کے لیے دوڑتے ہیں, اگر کوئی بزرگ آ جاتا ہے ہم بھی دوڑتے ہیں. تو وہاں تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور نبی کا ارشاد ہے کہ من لعانی فی المنام فقد رعانی فإن الشیطان لا یتنصر بی, جس نے مجھ کو خواب میں دیکھا اس نے مجھ ہی کو دیکھا, شیطان میری شکل اختیار کر ہی نہیں سکتا. جس نے نبی کو خواب میں دیکھا وہ نبی ہی ہے. بعض بزرگوں کا خیال تھا جیسے عبداللہ ابن عباس وغیرہ تھا کہ اگر نبی کو اصلی شکل میں دیکھا تو ہی نبی, کسی اور شکل میں دیکھا تو وہ نبی نہیں. لیکن اکثر امت کا اور اکثر اکابر کا رجحان یہ ہے کہ جس شکل میں بھی دیکھا وہ آپ ہی ہیں. ہاں اتنا ہوگا کہ اگر اصلی شکل میں دیکھا تو خواب محتاج تعبیر نہیں, اور اگر کسی اور شکل میں دیکھا تو خواب محتاج تعبیر ہوگا, یعنی اس کی تعبیر کی ضرورت پڑی. ہمارے حضرت شیخ نے ایک خواب دیکھا تھا جس وقت ہندوستان میں نسبندی کا مسئلہ چلا, یہ ہمارے شیخ کا خواب جو کسی نے اور کی طرف منسوب کر دیا. شیخ نے خواب دیکھا تھا کہ میں نے دیکھا کہ ایک آدمی سٹ پین پہنے ہوئے ہیں, تائی باندھے ہوئے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی نسبندی کراؤ, جائز ہے نسبندی کراؤ. شیخ فرماتے ہیں میں اٹھا اور میں بہت پریشان کی, کیا بات, اچھا کوئی بتانے والا یہ بتا رہا ہے کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں وہ نبی علیہ السلام کا. میں بہت پریشان کہ اللہ کے نبی اس شکل میں اور نسبندی کا کہہ رہے ہیں, میں بہت پریشان. میں نے مولوی اطہر صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, جو مذاہب میں پڑے ہوں گے وہ مولوی اطہر کو جانتے ہوں گے, رحمت اللہ علیہ وہ بھی انتقال کر گئے, مفتی مظفر حسین صاحب کے بھائی, وہ خواب کے بڑے ماہر تھے. کہا میں نے ان سے تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ کوئی نبی کا نائب بحیثیت علم یا بحیثیت نسب, نسباً جو حضرت کے سلسلے میں آ رہا ہے سید وہ بھی نائب ہے, اور کوئی عالم وہ بھی نبی کا نائب علم, ان دونوں میں سے کوئی ایک جواز کا فتویٰ دے رہا ہے. کچھ ہی دن گزرے تھے کہ پتا چلا کہ دہلی کے ایک عالم نے حکومت ہندوستان سے رقم لے کر جواز کا فتویٰ لیا. یہ خواب کی تعبیر تھی. بہرحال اگر اصلی شکل میں دیکھا تو محتاج تعبیر نہیں, کسی اور شکل میں دیکھا تو محتاج تعبیر. تو شاہ چراغ علی کہہ رہے ہیں کہ مولانا قاسم صاحب چلیے حضرت سے ملنا ہے, اور دور رہے حضرت دانوتری دھیرے دھیرے چلتے ہیں. خواب ہی میں شاہ چراغ علی کہہ رہے ہیں, بڑے بزرگ گزرے ہیں, ان کی کرامات میں اگر اس وقت سناؤں, بزرگوں کی کرامتوں کا سننا حق ہے. شرع قائد ہمارے مدرسوں میں کتاب پڑھائی جاتی ہے جس میں صاف طور پر یہ لکھا ہوا ہے الجنت حق والنار حق وکرامات الاولیاء حق. وہ ولی کی کرامت ہے, نبی کا معجزہ ہے, اس لیے کہ اسی نبی کا فالو کرنے کی وجہ سے اب تعالیٰ نے اس کے حال پر ظہور فرمایا. اگر وہ اس نبی کی اتباع نہ کرتا تو اس کے حال پر ظہور نہ ہوتا. تو کرامات اولیاء حق, اور اس کا ثبوت میں بخاری شریف سے آپ کو پیش کروں کہ بزرگوں کی کرامتوں کو سننا یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. ایک لمبی روایت ہے بخاری شریف کتاب العلم میں, اور وہ روایت ہے موسیٰ اور خضر کا واقعہ. امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اس کو واقعہ کو اس لیے پیش فرمایا کہ انسان کو سمندری سفر بھی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے حصول علم کے لیے, پانی کا سفر بھی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے علم کو حاصل کرنے کے لیے. اس میں یہ واقعہ پیش کیا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام نے سفر کیا اور کشتی میں چلے, تو وہ علم ہی کے لیے تو ساتھ چلے تھے خضر کے ساتھ. خیر لمبا واقعہ ہے. اس واقعے کے اندر جب تین باتیں ہو گئی,
اور موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے بار بار اشکال ہوا اور حضرت خضر ایک ہی بات کہتے رہے کہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ تم صبر نہیں کر سکو. اور تیسری مرتبہ جب سوال کر لیا تو فرمایا حضا فراق و بینی و بینی, بس بھائی اب اپنی جدائی ہے جاؤ. لیکن میں جانے سے پہلے ان تینوں مسئلے کی حقیقت بتا دوں. تو خضر نے تینوں مسئلے کی حقیقت بتائی کہ پہلی کشتی جس کا میں نے سراغ کیا وہ کسی غریب کی تھی, ظالم بادشاہ لے لیتا, میں نے تھوڑی پرانی کر دی تاکہ غریبوں کا حق چلا نہ جائے اور یہ اللہ کا حکم تھا. یہ علم تقوینی کہا جاتا ہے. علم ظاہری اور علم تقوینی میں فرق یہ کہ علم ظاہری میں دلائل ظاہر میں ہوتے ہیں, علم تقوینی میں دلائل نہیں ہوتے, براہ راست اللہ کا حکم ہوتا ہے. اور وہ جو میں نے بچے کو مار دیا وہ اصل میں بڑا ہو کر کافر بننے والا تھا, ماں باپ کا نافرمان, اللہ کا حکم تھا, تو اس سے فتنہ پھیلتا. اور وہ جو میں نے دیوار سیدھی کر دی تو وہ یتیم بچوں کی تھی اور اس کے نیچے خزانہ تھا, اگر دیوار گر جاتی تو یتیموں کا مال ضائع ہو جاتا. مفتی شفیع صاحب نے ایک عجیب مسئلہ یہاں لکھا. مفتی صاحب فرماتے ہیں یہاں تو حال یہ ہے کہ یتیموں کے مال کو حفاظت کے لیے تاکہ بڑے ہو کر کے لے لیں, خضر جیسے نبی کو کہا گیا دیوار سیدھی کر دو, اور یہاں امت کا حال یہ ہے کہ دفینوں کو کھود کھود کر یتیموں کا مال کھا جاتے ہیں. مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اور اس وقت کچھ حال یہی کہ یتیموں کے مال کو پامال برباد ہیلے حوالے کسی طرح اس کے کھیت کے دستاویزات, اس کے زمین کے دستاویزات جھوٹے سوتھے بنا کر کے اپنے نام پر, کبھی چچا قابض ہو جاتا ہے, کبھی ماموں قابض ہو جاتا ہے, کبھی اور قابض ہو گیا, کبھی گاؤں کا چودھری اور سرپنچ قابض ہو گیا, اور یتیموں کے مال کو پامال کیا جاتا ہے. تو خیر تینوں کی حقیقت بتا دی, اس کے بعد جدائی ہو گئی موسیٰ علیہ السلام اپنی جگہ, اور جدا تو ہونا ہی تھا, موسیٰ وہاں کب تک رہتے اس لیے کہ امت کو سنبھالنا تھا. یہ تو صرف ایک تنبیہ مقصود تھی, اس کے لیے بھیج دیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں, وہ بخاری شریف کتاب العلم میں حضرت نے فرمایا لو موسیٰ سقط, اگر موسیٰ خاموش رہتے تو اور علوم کھلتے, اور باتیں جاننے کو ملتی خضر کی طرف سے. معلوم ہوتا ہے کہ خضر کے واقعات کو سننے کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی مشتاق تھے, اپنا اشتیاق ظاہر کر رہے ہیں کہ اگر موسیٰ خاموش رہتے تو اور واقعات کھلتے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اولیاء اللہ کی کرامات کو سننا اور اس کو جو ہے شوق سے سننا, اس کا ثبوت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث پاک سے ہو رہا ہے. تو کرامات الاولیاء حق, حضرت بڑے ان کے کرامات ہیں. شاہ چراغ علی کے ایک ڈاکٹر تھے, ان کی بیوی بہت بیمار تھی, بہت علاج و معالجہ, خود ہی ڈاکٹر تھے, بہت علاج و معالجہ کیا لیکن کوئی شفا کا راستہ نظر نہیں آ رہا. کسی نے کہا کہ شاہ چراغ علی سے دم کروا لو, پانی پھونکوا لو, اچھا ہو جائے. اب وہ ڈاکٹر اور ڈاکٹروں کے ذہن ایسی باتوں کو کم مانتے ہیں, پھونکوانا اکوانا ایسی باتوں کو بہت کم مانتے ہیں, جو سائنس میں ہوتے ہیں ان کا ذہن اس طرح بہت کم جاتا ہے. تو خیر لوگوں نے بہت اصرار کیا, بیوی نے بھی پریشر دیا, تو وہ تیار ہو گئے, اچھی بات ہے چلو میں پھونکوا کر لاتا ہوں. وہ پانی پھونکوانے گئے اور وہاں رہے تھے اور دماغ میں وہی بات گھوم رہی تھی کہ بھلا اتنے پھونک سے کیا ہو جائے گا, اتنی دوائیاں میں نے کی ہے کوئی علاج نہیں ہوا, اس سے کیا مسئلہ ہوگا. راستے میں انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے شرارت کی, وہ پانی زمین پر گرا دیا, کہا کہ میں یہ پانی پھونک والا نیچے گرا دوں, دوسرا پانی بھر کر کے لے جاؤں, دیکھو تو صحیح کیا ہوتا ہے. لیکن جب زمین پر پانی ڈالا تو اس ڈاکٹر کا بیان ہے کہ جہاں میں نے پانی ڈالا باوجود کہ شدید دھوپ پڑ رہی تھی وہاں اسی وقت گھاس ہو گئی. یہ خود ڈاکٹر کا بیان ہے. کرامات الاولیاء حق, یہ اپنی جگہ مسلم ہے, اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن ولی ہے کون؟ ولی کا معنی دوست, یہاں ولی کا معنی اللہ کا دوست, اور اللہ کا دوست ہے کون؟
روایتوں میں اس کی نشانی بیان کی گئی جسے دیکھ کر اللہ یاد آ جائے, وہ اللہ کا دوست ہے. اب اس کے ہاتھوں سے جو ظہور ہوگا. لیکن سنو, سید الطائفہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, ولی کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ اس کی زندگی سنت سے نہاتی. وہ کبھی بھی پانی پر نہ چلے, وہ کبھی فضاؤں میں نہ اڑے, اس سے کوئی کرامت کا ظہور نہ ہو, لیکن سنت سے نہاتی, یہ سب سے بڑی کرامت. اس سے بڑھ کر کرامت کوئی نہیں ہو سکتی. تو شاہ چراغ علی نے کہا کہ بولے قاسم دوڑو, حضرت کو ملنا ہے. ماں قاسم صاحب نے کہا میں تو اسی طرح دھیرے دھیرے چلتا رہا. خیر شاہ چراغ علی پہنچ گئے, مسافہ ہوا, پڑوس میں بٹھا دیا. تھوڑی دیر کے بعد حضرت نانوت بھی پہنچے, مسافہ ہوا, اپنی گود میں بٹھا لیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو بزرگ نے کھڑے ہو کر سوال کیا کہ حضرت جتنی محبت سے میں آیا اتنی محبت میں قاسم نہیں آیا, حضرت آپ نے مجھے سائد پر بٹھایا اور اس کو گود میں بٹھایا. تو حضرت نے جو جواب دیا وہ سنو. فرمایا میرا قاسم میرے قدموں کے نشان کو تلاش کرتا ہوا آیا کہ جہاں نبی کے قدم پڑے وہاں میرے قدم پڑے تاکہ کچھ برکت مل جائے. مجھے خوب یاد ہے میں عصر کے بعد کی مجلس میں قاری طیب صاحب کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا. ایک قاری صاحب کی آنکھیں بہ رہی تھی اور قاری صاحب نے فرمایا نبی کے قدم پر قدم رکھنے سے اگر نبی کی گود ملتی ہے تو نبی کی زندگی پر زندگی رکھنے سے یقیناً نبی کی سفارش ملے گی. امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات میں بھی اسی طرح کا ایک واقعہ لکھا ہے. امام بخاری کے حالات میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم آگے چل رہے اور امام بخاری پیچھے چل رہے, اور جہاں حضرت کے پاؤں پڑ رہے ہیں وہاں بخاری کے پاؤں پڑ رہے ہیں. اور اس کی تعبیر اس زمانے کے معبر نے یہ دی تھی کہ آپ نبی کے نقش قدم پر چلو گے. بخاری کی زندگی تو بڑی عجیب و غریب تھی. جو لوگ جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ امام بخاری تو نابینا پیدا ہوئے تھے, بینائی نہیں تھی آپ کی, آنکھوں سے بلائنڈ تھی, اور باپ بچپن میں انتقال کر گئے تھے, یتیمی کی زندگی, اور ماں کی مسلسل دعائیں تھیں تہجد میں کہ اللہ میرے بچے کو بینائی دے, میرے بچے کو بینائی دے. دو سال تک روتی رہی, دو سال ماں دو سال تک روتی رہی. اور پھر حال یہ ہوا کہ ایک رات ماں نے خواب دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام خواب میں تشریف اور اٹھایا, مطلب خواب میں ماں کو کہا کہ تیرے بیٹے کو بینائی آ جائے. اور اسی وقت ماں نے امام بخاری کو اٹھایا, محمد کو, اور دیکھا تو واقعتاً بینائی آ چکی. حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت پیاری بات لکھی. حضرت شیخ فرماتے ماں کی دعا سے بصارت ملی اور اللہ نے فضل سے بصیرت عطا فرمائی. بصارت بھی ملی, بصیرت بھی ملی. بصارت کا معنی ظاہری بینائی اور بصیرت کا معنی قلبی بینائی. بصارت بھی ملی اور بصیرت بھی ملی, اور بصیرت وہ ملی کہ آپ کی کتاب کو اللہ کی کتاب کے بعد سب سے بڑا مقام دیا گیا, اصف الکتب والا کتاب دیتا. اور اتباع نبوی کا عالم یہ تھا, اتباع سنت کا عالم یہ تھا, اور عشق محمدی کا عالم یہ تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کا, کہ 600,000 حدیثیں آپ نے یاد کی. یا ہم کو 4 روایتیں یاد نہیں ہوتی, 600,000 حدیث, اور 600,000 میں سے پھر انتخاب 7,274 روایت, 7,274 روایت یہ انتخاب کیا. اور انتخاب میں بھی عجیب و غریب بات کہ ہر روایت سے پہلے فی قول وضو و فی قول غسل, غسل کرنا. اس کا مطلب آپ نے 7,000 سے زیادہ غسل فرمائے, اور 2 رکعت نماز ہر روایت پر,
یعنی 14,000 سے زیادہ نفلی نمازیں پڑھی اور استخارے کے بعد اپنی کتاب میں روایت کو جگہ دی. آپ بتائیے اس کی موت پر اگر نبی انتظار نہ کرے تو کیا کرے گا؟ واقعی جب آپ کا انتقال ہو تو خواب دیکھنے والے نے اسی رات خواب دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلفائے اربع کے ساتھ کرے. پوچھا حضرت آپ یہاں کریں؟ فرمایا محمد ابن اسماعیل کا میں انتظار کر رہا ہوں. اور انتقال بھی 29 رمضان کو ہوا جب عید کا چاند طلوع ہوا. حضرت شیخ بہت پیارا جملہ لکھتے ہیں کہ عید کا چاند طلوع ہوا اور حدیث کا چاند غروب ہو گیا اور صبح عید کی نماز کے بعد آپ کی تدفین وجود میں آئی اور آپ کی قبر سے ایک سال تک اوپر کی مٹی سے بھی خوشبو آتی رہی. اور میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ میں جب ابھی 4-5 سال پہلے حاضر ہوا حضرت کی مزار پر قبر پر میں خود حاضر ہوا تو میں نے وہاں کے امام تھے میں نے اپنا خود تعارف کرایا کہ میں بخاری کا ایک ادنا سا خادم ہوں اور مجھے حضرت کی اوریجنل مزار پر جانا ہے آرٹیفیشل نہیں جو اوپر مجھے اوریجنل مزار پر جانا ہے. تو امام صاحب خود چابی لے کر آئے محمد تھی 80 سال کی عمر تھی اور جب وہ آئے تو ان کے ساتھ ان کے 40-50 شاگرد بھی آئے اور مجھے اندر لے گئے اور جو خوشبو مہک رہی تھی میں نے پوچھا کہ کیا یہ خوشبو آپ نے چھیڑتی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں یہ خوشبو ہر وقت آتی ہی ہے آج بھی یہاں ہے جبکہ اس اللہ کے ولی کو گزرے ہوئے 1100 سے زائد سال گزر چکے. میرے بھائی حقیقت یہ ہے کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے پھر اللہ جل شانہ اس کے لیے سب کچھ آسان کر دیتے. اسی لیے اقبال کا شعر ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے. ہم کائنات تیرے قدموں میں ڈال دیں گے بشرطے کہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شہدائی بن جائے اللہ کے نبی کا شہدائی. اور یہ تو اقبال کا شعر ہوا. آپ قرآن پر لے ان کن تم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. فرمایا اگر تم میرا پیار چاہتے ہو اللہ کہہ رہا ہے میرا پیار چاہتے ہو میری محبت چاہتے ہو تو نبی کی اتباع کرو اس نبی کی اتباع میں تمہیں میرا پیار ملے گا میرا دلال اسی میں ملے گا. اس سے ہٹ کر تمہیں محبت میری نہیں مل سکتی ہے میری مغفرت بھی اسی میں ہے یعنی میری طرف سے مغفرت بھی اسی نبی کے اندر ہے اور میری طرف سے پیار بھی اسی نبی. آج دنیا کے جو حالات ہیں ان حالات میں لگتا یہ ہے کہ امت نے اپنے نبی کی سنت کو چھوڑا ہے جس کے نتیجے میں اللہ ہم سے ناراض ہو گیا. ورنہ وہ اللہ اپنی مخلوق سے پیار کرے اور اس کی مخلوق کو کوئی آنکھ بتا دے یہ ہو نہیں سکتا. میرے محبوب کو کوئی آنکھ بتائے میں ان سے پیار کروں اور ان کو کوئی آنکھ بتائے یہ ہو نہیں سکتا لیکن محبت کا راستہ کر چکا اللہ کی طرف سے پیار کا راستہ اس لیے کہ ہم نے نبی سے راستہ کاٹ دیا. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انکم تفتنون فی قبورکم تم تمہاری قبروں میں آزمائے جاؤ گے میرے متعلق. کیسے آزمائے جاؤ گے؟ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں روایت میں تم سے پوچھا جائے گا میں کون ہوں میرے متعلق تم سے سوال ہوگا. اگر بندہ میرے متعلق کہہ دے گا جاءنا رسول اللہ ہمارے رسول تھے جو آئے بالبینات والہدا ہدایت اور دلائل کو لے کر اور میں ان پر ایمان لایا. یہ جواب جب مومن دے گا خود نبی علیہ السلام نقل فرما رہے تو فرشتوں کی طرف سے تمہیں قبر میں جواب ملے گا نم صالحہ آرام سے سو جاؤ. یہ بخاری شریف میں نم صالحہ آرام سے سو جاؤ. اور ترمذی شریف میں ہے نم کا نومت العروس جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے ویسے سو جاؤ. یہ قبر میں جواب ملے گا. قبر سے یہ خدا نہیں جس میں صندوق رکھی ہم نے جس کی وجہ سے ہم کو سوال ہو رہا ہے کہ بیٹھے گا کیسے اور کیا ہوگا اور کیا ہوگا یہ مراد نہیں ہے.
عالم برزخ مراد ہے. جیسے ماں کے پیٹ کی ایک دنیا اور قبر کی ایک دنیا، ان دونوں کے بیچ میں یہ دنیا ہے، اسی طرح یہ دنیا اور عالم حشر جو آنے والا ہے جس میں اللہ ہم سب کو جمع کرے گا، اس دنیا کے بیچ میں ایک دنیا ہے. برزخ کا معنی پارٹیشن، یہ پارٹیشن کی جو بیچ کی دنیا ہے اس میں جو کچھ مسائل ہیں میری آپ کے روح سے مسائل ہیں، ہماری روح سے متعلق مسائل ہیں. اور روح ایک ایسی چیز ہے جس میں علماء کا فیصلہ یہ ہے کہ روح زندہ ہونے کے بعد کبھی مرتی نہیں تھی. جب عالم ارواح میں اللہ نے ہماری روح کو زندہ کر دیا تو اب ہمیشہ زندہ رہنا ہے، روح کو مرنا نہیں. دنیا بدلتی رہے گی کہ پہلے ہم عالم ارواح میں تھے، عالم ارواح سے اٹھا کر اللہ نے باپ کی سلب میں ہم کو ڈالا، اور باپ کی سلب سے نکال کر ماں کے رحم میں لایا، اور ماں کے رحم سے لا کر دنیا میں لائے، اور دنیا سے عالم برزخ میں، اور عالم برزخ سے عالم حشر میں، اور عالم حشر میں جو فیصلہ ہوگا اللہ ہمارے لیے خیر کا فیصلہ فرمائے تو جنت ہے دوام، اور اگر بد کا فیصلہ ہو گیا تو جہنم ہے دوام. روح مرتی نہیں ہے، روح ہمیشہ ہے. اور اسی پر سارے حالات، حضرت الامام غزالی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے عذاب قبر کے بعد میں پوچھا، امام غزالی بڑے فلسفی گزرے، میں جگہ جگہ جاتا ہوں تو سب کو کہتا ہوں اس زمانے کے جو اشکالات ہیں وہ تو چھٹکی میں حل ہو جائیں گے اگر امام غزالی کی کتابیں تم کو مستحضر ہو. کسی نے امام غزالی سے سوال کیا کہ تم سب کا وضو جو ہے یہ قرآن کے خلاف ہے، تم قرآن کے خلاف وضو کر رہے ہو، تم سب ملحد ہو، قرآن پر تم نہیں چلتے. اچھا ہم قرآن پر نہیں چل رہے؟ کہا ہاں. کیسے؟ قرآن تو وضو شروع کر رہا ہے چہرہ دھونے سے، اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم اور وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. تو قرآن وضو شروع کر رہا ہے چہرہ دھونے سے، اور تم وضو کہاں سے شروع کر رہے ہو؟ پہلے ہاتھ دھو، پھر کلی کرو، پھر ناک میں پانی ڈالو، پھر چہرہ تو چوتھی نمبر پر. تو تم قرآن کے خلاف کر رہے ہو. امام غزالی نے جو جواب دیا میرے بھائی، حضرت فرماتے ہیں کہ وضو مقدس نماز کے لیے ہے، اور نماز مقدس ہے اس کے لیے وضو بھی مقدس ہے، اور جب وضو مقدس ہے اس لیے تو اس کو عبادت قرار دیا، اور جب وضو مقدس ہے تو پھر وضو کے لیے پانی بھی مقدس ہونا چاہیے، ایسا ویسا پانی نہ ہو، پاکیزہ صاف ستھرا مقدس پانی ہے. تو اب ہمارے نبی نے فرمایا کہ پانی پاک ہے یا نہیں، مقدس ہے یا نہیں، اس کو دیکھنے کے لیے پانی میں تین صفتیں ہیں، اس کو دیکھو. ایک ہے پانی کا رنگ، ایک ہے پانی کی مزہ ٹیسٹ، اور ایک ہے پانی کی بو. ان تینوں سے پانی پاک ہے یا نہیں اس کا پتہ چلے گا. امام غزالی کہتے ہیں پہلے پیغمبر نے ہاتھ دھلایا تاکہ رنگ کے ذریعے سے پتہ چل جائے کہ پانی پاک ہے یا نہیں، پھر کلی کرائی ٹیسٹ کے ذریعے سے پتہ چل جائے کہ پانی پاک ہے یا نہیں، پھر ناک میں دلوایا تاکہ بو سے پتہ چل جائے کہ پانی پاک ہے یا نہیں. جب تینوں طرح مکمل ثابت ہو گیا کہ پانی پاک ہے تو اب اذا قمتم الى الصلاه چہرہ دھونا شروع کر. فرمایا ہمارے پیغمبر نے جو کام پہلے تین کروائے وہ اسی وضو کے لیے کروائے. بہرحال امام غزالی تو امام غزالی تھے، بڑے فلسفیانہ انداز میں کسی نے سوال کر لیا کہ عذاب قبر ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہمارے پاس اب 10 دن تک لاش رکھتے ہیں کور روم میں. ارے بھائی تمہارے وہاں 2-2, 3-3 دن گزر جاتے ہیں کہ کبھی ہدایت نہیں ملتی تو جب سیٹرڈے سنڈے آ جاتا ہے تو ہمارے سامنے ہماری لاش بودی پڑی ہوئی ہے، ہمیں تو کوئی عذاب نظر نہیں آتا. کہاں ہے عذاب؟ کون سی شکل عذاب کی ہمیں بتاؤ؟ امام غزالی نے بہت پیارا جواب دیا، فرمایا تیری بیوی کے پڑوس میں تو سوتا ہے. کہا جی. کہا رات میں تجھے کسی نے نیند میں مارا، خواب میں ڈریم میں کسی نے مارا، تیرے گلے پر بیٹھ گیا، تیرے سینے پر بیٹھ گیا، تو کہہ رہا ہے میرا سینہ کسی نے دبا دیا، میرا گلا کسی نے دبا دیا، اور صبح اٹھ کر کے تو اپنی بیوی کو پوچھ رہا ہے کہ مجھے رات میں کون مار رہا تھا. وہ
وہ کہہ رہی ہے مجھے کیا پتا, میں تو خود کھڑا تھا اور جنریٹر چلا رہی تھی, مجھے کیا پتا, مجھے کیا پتا, مجھے کچھ پتا نہیں آپ کو کون مار رہا تھا, آپ کے سینے پر کون بیٹھا مجھے نہیں پتا. تو بیوی قریب میں سوئی ہے, ڈریم کے حالات کا اس کو پتا نہیں ہے. اسی طرح روح پر جو حالات ہو رہے ہیں اس کا پتا ہے, قریب میں بیٹھنے والا تم کو نہیں چل سکتا. یہ ڈریم کے ذریعے سے, خواب کے ذریعے سے ایک مثال دی حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے عذاب قبر کی. اللہ عذاب قبر اپنی جگہ ثابت ہے, حق کو عذاب قبر حق ہے اپنی جگہ, اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. تو فرمایا ترمذی کی روایت میں نم کا نومت العروس, اگر اچھا جواب دے دیں گے تو کہا جائے گا تو ایسے سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی. سوال یہ ہے کہ دلہن کے ساتھ تشبیہ کیوں دی؟ مفسرین اور محدثین فرماتے ہیں کہ جیسے پہلی رات کی دلہن اس کے شوہر کے علاوہ اٹھانے والا کوئی نہیں, پہلی رات کی دلہن کو اس کے شوہر کے علاوہ اٹھانے والا کوئی نہیں, اسی طرح نیک بندے تو بھی سو جا, قیامت تک اب اللہ کے علاوہ اٹھانے والا کوئی نہیں. اور ایک دوسرا جواب جو صوفیانہ ہے, فرمایا نم کا نومت العروس, صبح جب اس کا شوہر اٹھاتا ہے تو پہلی رات کی دلہن کی نگاہ سب سے پہلے اپنے شوہر پر پڑتی ہے, اے نیک انسان تو بھی سو جا, اب قیامت میں جب تو اٹھے گا تو تیری پہلی نگاہ تیرے رب کریم پر پڑے گی. نم کا نومت العروس. اور بخاری کی روایت میں نم صالحہ, آرام سے سو جا. اور جب انسان برا ہوتا ہے, زندگی اس کی نبی کی اطاعت پر نہیں گزری, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ وہ یہ جواب دیتا ہے قبر میں, لا دی مجھے نہیں معلوم. یقولون, لوگ کہتے تھے کہ ایک محمد نامی آدمی آیا تھا نبی بن کر, بس میں بھی کہتا تھا کہ اس طرح آدمی, لیکن میرا ایمان اس کے اوپر نہیں تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان کے ہاتھ میں گرز ہوتا ہے لوہے کا جو اس کی پیشانی پر مارتے ہیں, اور یوں کہتے ہیں ہمیں یہی یقین تھا کہ تو یہی جواب دینے والا ہے, اس لیے کہ تیری زندگی بغاوت پر گزری, تیری زندگی نبی کے خلاف گزری. میرے بھائیوں, دنیا کی زندگی تو کسی طرح گزر جائے گی, چتنی روٹی پر بھی گزرے گی, پتلی چادر پر بھی گزرے گی, پتلے کپڑوں پر بھی گزر جائے گی, اور جیسے ویسے بھی گزر جائے گی. مسئلہ ہے آخرت کا. یہی وجہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ لے کر جب چلے اور قبر کھودی جا رہی تھی, حضرت بیٹھ گئے اور پریدنے لگے زمین لکڑی کے ذریعے سے. صحابہ فرماتے ہم بڑے تعجب سے دیکھنے لگے. حضرت نے سر اٹھایا اور فرمایا میں سوچ رہا ہوں اس کی منزل کے سلسلے میں کہ یہ جہاں جا رہا ہے یہ ہے اس کے اعمال ہیں اور اس کا اللہ ہے, کوئی ساتھ نہیں, تنے تنہا اس کی زندگی ہے. میرے بھائیوں, رات کے اندھیرے میں جب آپ اس کا تصور کرو گے, اس کا مراقبہ کرو گے, تو خدا پاک کی قسم رونگتے کھڑے ہو جائیں گے, وہ گناہ چھوٹ جائیں گے, وہ برائیاں چھوٹ جائیں گی, وہ حوس چھوٹ جائے گی, وہ خواہشات چھوٹ جائے گی, وہ گندی فلمیں چھوٹ جائے گی, اگر رات میں تصور کر لو کہ میری آخری منزل یہ اور مجھے جہاں سونا ہے, تو یہ ساری برائیاں چھوٹ جائیں گی. یہ مراقبہ ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ پانچ منٹ کے لیے رات میں اپنے قبر کا استحضار کرو, اپنی آخرت کا استحضار کرو, اپنی آخری منزل کا استحضار کرو, تاکہ تمہیں, یہی وجہ ہے کہ روایتوں سے ثابت ہوا کہ اپنی حیاتی میں اگر کوئی اپنا کفن تیار کر لے تو اجازت ہے. بخاری شریف کی روایت سے ثابت ہے کہ اگر کوئی اپنا کفن تیار کر لے اجازت ہے. ایک عورت آئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور فرمایا یا رسول اللہ یہ چادر یعنی ابا, حضرت میں نے اس کی جو جھالر بنائی ہے یہ میں نے میرے ہاتھوں سے بنائی اور میں نے سوچا میرے آقا کی خدمت میں پیش کروں. حضرت نے بڑی محبت سے قبول فرمایا. روایت میں ہے بخاری شریف کتاب الجنائز میں حضرت نے یوں جھک کر قبول فرمایا. معلوم ہوتا ہے کسی کے ہدیے کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. آقا نے بتایا چھوٹا ہدیہ ہو یا بڑا ہدیہ ہو, ہدیہ بہرحال ہدیہ ہوتا ہے, لیکن یہ بھی یاد رکھو اللہ کے حبیب نے فرمایا
بلا اشراف نفس کے جو ہدیہ آتا ہے اس میں بڑی برکت ہوتی ہے، گھر آباد ہو جاتا ہے، اور اشراف نفس سے جو آتا ہے اس میں برکت نہیں ہوتی. بلا اشراف نفس کا کیا معنی؟ تمنا کے بغیر. مجھے یہ نہیں تھا کہ یہ مجھے کچھ دیں گے، میرے وہم و گمان میں نہیں، اور اس نے دے دیا. اللہ کے نبی فرماتے اس کو قبول کر لو، اگر اس کو ٹھکرا دیا تو رحمت کا دروازہ بند ہو جائے. بلا اشراف نفس کے جو آئے قبول کر لو، اسے برکت ہے اس میں، اور جو تمناؤں سے آتا ہے اس میں برکت نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ ایک بڑے بزرگ تھے، ان کے شاگرد ان سے حدیث پڑھتے تھے، ان کے چہرے سے پتہ چلا کہ استاد محترم بھوکے اور دو تین دن کا فاقہ چل رہا ہے. تو شاگرد اٹھ کر کے سبق میں سے گیا، استاد کے دل میں قدرے تمنا ہو گئی کہ اس کو میری بھوک کا احساس ہوا ہے، اس لیے وہ کھانا لینے گیا ہوگا، ایک تمنا ہوگا. وہ کھانا لے کر آئے، بہرحال وہ محدث تھا، انہوں نے فرمایا کہ بھائی یہ تو اشراف نفس کے ساتھ آیا، اندر میں تمنا ہو گئی کہ یہ کھانا لینے گیا ہے. علامہ زہبی نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ یہ تو دل کی تمنا کے ساتھ لے کر آئے، پھر مجھے نہیں چاہیے، واپس لے جاؤ، مجھے نہیں چاہیے. شاگرد بھی بڑا ہوشیار تھا، آج کل کی طرح اناڑی نہیں تھا، بڑا ذہین شاگرد. اس نے کہا اچھی بات ہے، حضرت نہیں کھانا ہے تو نہیں کھانا ہے، جاؤ بھوتے رہو، مجھے کیا. واپس لے کر چلا گیا اور گیا، اور کچھ دیر چل کر کے پانچ دس منٹ کے بعد پھر واپس آیا، حضرت پیش کرتا ہوں، لے لیجئے، اب تو اشراف لفظ کے بغیر آ گیا، آپ کی تمنا تو کر چکی تھی، اب تو لے لو. حضرت نے فوراً قبول فرما لیا. تو طالب علم کا دل بھی کیسا ہوگا کہ میرے استاد کو مجھے کھلانا ہے، اور جس بنیاد پر نہیں کھایا میں اس کو کاٹ دیتا ہوں. بہرحال اشراف لفظ کے بغیر اگر آئے، فرمایا اس میں برکتیں ہیں، رحمتیں. تو وہ عورت جب ہدیہ لے کر آئی، حضرت نے جھک کر لیا، حالانکہ حضرت کو کیا ضرورت تھی، لیکن حضرت نے جھک کر لیا. عمومی طور پر عورتوں کا مزاج ہدیے کے باب میں کیا ہوتا ہے، معمولی ہے، اس میں کیا دیا اس کا. یہی وجہ ہے کہ حضور کو یہ فرمانا پڑا کہ تمہارا پڑوسی تمہیں بکری کا کھر بھی پیش کرے تو اس کو حقیر نہ سمجھو، محبت سے لے. اس لیے کہ صدقے میں مطلوب اللہ کی رضا ہے، اور ہدیے میں مطلوب محتاجی کی رضا ہے، جس کو دیا جاتا ہے اس کی رضا مطلوب ہوتی ہے. تو بہرحال حضرت نے جھک کر لیا، اور اس کا جی خوش کرنے کے لیے، اس کا جی، حضرت اندر گئے پہن کر بھی آئے تاکہ وہ دیکھے. ہماری طالب علمی کے زمانے میں حضرت مولانا اجمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب ہم راندیر جامعہ حسینیہ میں پڑھتے تھے، آج اسی ہمارے مدرسے کا چندہ ہے، بھائی جی کھول کر دیجیے، یہ ہمارا مدرسہ ہے، ہم نے 8 سال وہاں کھایا ہے پیا ہے، اور اسی کے کوش اچھی رہے ہیں، اور اسی کی برکت سے آج 2-4 الفاظ ہم کہیں بول پاتے. تو ہم جامعہ حسینیہ میں پڑھتے تھے، اشرفیہ میں ہم نے دیکھا حضرت باجمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ، اس زمانے میں طلبہ وائر کی ٹوپی بناتے تھے اور بیچتے تھے 2-3 روپے میں، تو وائر کی ٹوپی حضرت پہن کر کے آئے سبق میں، حضرت کا معمول نہیں تھا. تو کسی نے پوچھا، وہ استاذ بھی موجود ہے جنہوں نے پوچھا، انہوں نے پوچھا حضرت یہ کیا پہن لیا. فرمایا ایک طالب علم آج مجھے دینے آیا، دورے کا طالب علم ہے، اس نے کہا کہ حضرت میں نے خاص آپ کے لیے میرے ہاتھوں سے بنائی، اس کا جی خوش ہو جائے اس لیے میں نے پہن لیا. حضرت اقدس تھانوی نمبر اللہ مرکزہ کی ایک بیوی نے آپ کے لیے کرتا ابا بنایا، ابا اوپر کا چوگا شیروانی کی طرح. عید کے دن حضرت اعتکاف سے آئے تو بیوی کہنے لگی میں نے خاص اپنے ہاتھوں سے آپ کے لیے بنایا ہے، آپ کو کل صبح اس کو پہن کر عیدگاہ میں جانا پڑے. اب حضرت کا مزاج نہیں پہن دے، اور کلر بھی ایسا تھا جو حضرت کو پسند نہیں، لیکن بہرحال بیوی کا جی خوش کرنے کے لیے حضرت نے پہن لیا اس کو، اور حضرت چلے عیدگاہ میں. عید کی نماز پڑھنے کے بعد کسی نے کہا حضرت آپ کو اچھا نہیں لگتا، فرمایا میں بھی جانتا ہوں. اب پھر حضرت نے وہی نکال دیا اور نکال کر اس کو ہدیہ کر دیا، ادھر بیوی کا جی خوش ہو گیا. اور یہ آج ہم بھول گئے یہ سنت کو کہ کسی کا جی خوش ہو جائے، ہم بھول گئے اس سنت کو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم ترین سنت کہ کسی کا جی خوش ہو جائے، بیوی کا جی خوش کر دو، بچے کا جی خوش کر دو. روایت میں ہے کہ فاطمہ کے مکان پر گئے تو حسنین نے کہا کہ نانا جان ہم آپ کے اوپر بیٹھیں گے،
تو حضرت یوں جھک گئے جیسے ہمارے گھر میں ہم یوں چلتے ہیں نا کمر پر نیچے پاؤں نیچے ہو ہاتھ نیچے ہو اور حسنین اوپر بیٹھ گئے اور حضرت یوں چل رہے ہیں مسجد نبوی سے نکلے ہیں بخاری شریف میں اور حضرت حسن یاد بیٹھ گئے تو حضرت نے بٹھا لیا یا ابو بکر نے فرمایا واہ تیری سواری کتنی اچھی ہے بخاری شریف میں حسن سے فرمایا تیری سواری کتنی اچھی ہے تو حضور نے فرمایا سوار بھی تو اتنا ہی اچھا اور حضرت علی وہاں کھڑے کھڑے ہنس گئے اور پھر ابو بکر نے فرمایا حسن تم نانا کے مشابہ ہو ابا کے مشابہ نہیں ہو اور علی ہنس رہے تم نانا کے مشابہ ابا کے مشابہ نہیں تو بہرحال کسی کے جی کو خوش کرنا یہ بھی ایک سنت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی بہتری سنتیں ہیں جو زندگیوں سے ختم ہو گئی حضرت نے جھک کر لیا اور زیب تن فرمایا ایک صحابی بیٹھے تھے انہوں نے فرمایا حضرت بہت اچھا ابا ہے مجھے دے دو نا حضرت نے فرمایا اچھی بات ہے میں دوسرا لے آتا ہوں اندر گئے حضرت دوسرا پہنا اس کو لے کر آئے اتنے میں دوسرے صحابہ نے ان سے کہا کہ جو چیز نبی کو پسند تھی وہ تم نے مانگ لی تو انہوں نے فرمایا میں نے اس لیے نہیں مانگی کہ یہ مجھے پسند ہے میں نے اس لیے مانگا کہ نبی کے بدن سے لگ چکی ہے میں اس کو اپنا کفن بناؤں گا یہ بخاری شریف کتاب الجنائز میں امام بخاری مسئلہ مستنبط فرماتے ہیں کہ ضرور ان کی جو بات تھی وہ نبی نے سنی اندر میں کہ میں اس کو کفن بناؤں گا لیکن حضرت نے منع نہیں فرمایا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو تقریر رسول سے ثابت ہو گیا تقریر کا معنی یہ تقریر نہیں یعنی کسی بات کے سننے کے بعد نبی کا خاموش رہنا تقریر رسول سے یہ ثابت ہو گیا کہ اگر حیاتی میں کفن تیار کر لے تو جائز ہے یہ اسی لیے تاکہ کم سے کم کفن اپنی آخرت کی یاد دلاتا ہے مرنے کے بعد کے حالات تو بہرحال میرے بھائیو آخرت کی زندگی حقیقی زندگی ہے اس کے لیے مجھے آپ کو تیاری کرنا ہے یہ رمضان کا موسم یہ شب قدر کی راتیں شب برات کی راتیں شب برات اور اسی طرح عیدین کی راتیں یہ سب کچھ اللہ ہم کو اس لیے دے رہا ہے تاکہ ہم اس بہانے آخرت کی تیاری کریں یہ نماز یہ روزے یہ زکات یہ حج یہ اسی لیے ہم کو دیا گیا تاکہ ہم آخرت کی تیاری کریں تو آخرت کی تیاری کے لیے یہ سب کچھ ہے ہمیں چاہیے کہ ہم آخرت کی تیاری کریں دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے اسی لیے اللہ نے زمانے کی قسم کھائی والعصر اب مجھے تفسیر کرنا تھا والعصر کی لیکن وقت نہیں ہے ورنہ میں والعصر کی تفسیر کرتا کہ والعصر زمانے کی قسم زمانہ پانی کی طرح بہتا جا رہا ہے میں ہر جگہ ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ گھڑی باندھ سکتے ہیں ٹائم نہیں باندھ سکتے ٹائم چلتا ہی رہتا ہے آپ لاکھوں روپے کی گھڑی باندھ لو رولیکس باندھ لو رادو باندھ لو لیکن اس سے ٹائم تھوڑا ہی رکے گا ٹائم تو اپنی جگہ چلتا ہی رہے گا بچپن سے جو ہے جوانی اور جوانی سے قبولت اور بڑھاپا اور شیخوکت اور قبر کی منزل سامنے آ جاتی ہے تو بہرحال زمانے کی قسم اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھا کر کہہ رہا ہے تمام لوگ خسارے میں ہیں نقصان میں ہیں ان الانسان لفی خسر مگر کامیاب کون جن کے پاس چار چیزیں الا الذین آمنوا جو ایمان لائے اللہ کا فضل ہے یہ سارے مومنین بہتر اللہ نے ایمان کی دولت ہم کو دے رکھی ہے اللہ موت تک ہماری اس دولت کو باقی رکھے وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ یقین بمعنی موت ہے اپنی عبادت کرو یعنی ایمان کو بچاؤ موت تک اس کو نہ بیچو معمولی معمولی چیزوں میں بازار کے جھوٹ پر فریب پر دھوکے پر اور جو ہے تونا جادو کے اوپر اپنے ایمان کو نہ بیچو یہ بہت قیمتی سرمایہ ہے آخرت کی ساری منزل اسی پر ہے ساری منزل اسی پر ہے ایک آدمی پوری زندگی نماز میں اور سجدے میں گزار دے اور ایمان نہیں ہے تو کچھ نہیں ساری آخرت کی منزل کی بنیاد اسی ایمان پر ہے اس لیے اس ایمان کو بچانا اس کی حفاظت ہمارے لیے بہت ضروری ہے الا الذین آمنوا نمبر دو ایمان کے بعد وعملوا الصالحات اعمال الصالحات اچھے اعمال صرف نماز نہیں صرف روزہ نہیں صرف زکات نہیں صرف حج نہیں بلکہ اچھے اعمال اچھے اخلاق بھی اللہ کے حبیب فرماتے ما اسقل فی المیزان یوم القیامت من خلق حسن سنو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان قیامت کے دن تمہاری ترازو جو بھاری ہو جائے گی وہ اچھے اخلاق سے بھاری اچھے اخلاق
جس کا آج فقدان ہو گیا ہماری زندگی میں, اس سے لڑنا, اس سے لڑنا, اس کے خلاف, اس کے خلاف. میرا سینہ جو ہے کینے سے بھرا ہوا, ہم ایک صف میں کھڑے رہنے کے لیے تیار ہیں, ہم ساتھ میں کھڑے رہنے کے لیے, ہم معاف کرنے کے لیے کسی کو تیار نہیں. جس نبی کے فالوور ہیں, اس نبی کا حال تو یہ ہے کہ وہ عبداللہ ابن عبید جس نے زندگی بھر ستایا, زندگی بھر ستایا, اس کی موت کا وقت آیا تو اللہ کے نبی نے فرمایا میں نماز پڑھاؤں گا. بخاری شریف میں حضرت نے نماز پڑھائی, عمر کے منع کرنے کے باوجود نماز پڑھائی, اور صرف نماز نہیں پڑھائی, اپنا کرتا دیا کفن کے لیے. ہے آج وہ جگر ہمارا, وہ جگر ہے کہ میں میرے دشمن کے ساتھ یہ معاملہ کروں, اور صرف کرتا نہیں دیا بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قبر میں رکھا گیا. حضرت نے فرمایا نکالو اس کو, نکالا, اور اس کا مطلب قبر پر بھی حضرت پہنچے, نکالا, اس کا منہ کھولا, اور حضرت نے اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈالا اور فرمایا میرے لعاب سے بھی اس کی بخشش ہو سکتی ہو تو دے. میرے بھائیوں, جس نبی کے ہم فالوور ہیں وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ یہ معاملہ کیا کرتے ہیں, میں تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ معاملہ نہیں کرتا. اسی لیے شیخ سعدی کہتے ہیں ترا کے میسر شبد ای مقام کے بعد دوستان خلاف است جنگ, تجھے یہ مقام کب حاصل ہوگا, تو نے تو ابھی اپنوں کو معاف نہیں کیا تو پرایوں کو کب معاف کرے گا, تو نے تو اپنوں کو. اسی لیے آقا نے دوستی اور دشمنی کے ایک بات ارشاد فرمائی, عہد حبیب حونا ما عسى ان يكون بغيظك يوما ما وبغيظ بغيظك حونا ما عسى ان يكون حبيبك يوما ما رواه الترمذی. امام ترمذی فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے دوست سے اتنی دوستی کر, اتنا میٹھا نہ بن جا دوستی میں کہ ساری راز کی بات تو کہہ ڈالے, کل کو تیرا دشمن بنے گا, تجھے پستہ بنے گا. حضور نے اعتدال بتایا کہ دوستی میں حد سے آگے نہ بڑھ جا, ساری راز کی باتیں نہ کہہ دے, کل کو دشمن بنے گا, تجھے پستانا پڑے گا. اور اپنے دشمن سے اتنی دشمنی کر کہ اس کو مارگھار نہ کر, اس کو ذلیل نہ کر, اس کو رسوا نہ کر, کل کو دوست بنے گا تو تجھے پستانا پڑے گا. دوستی میں بھی حد ہو, دشمنی میں بھی حد ہو, یہ آقا کی تعلیم ہے. تو صرف نماز روزہ نہیں, اچھے اخلاق وعمل الصالحات, اس کی آج ہمیں بہت ضرورت ہے. نمبر 3, وتواصوا بالحق, اعمال صالحہ میں نے کیے, اب میں دوسروں کو بھی ترغیب دوں, اس کی دعوت چلاؤں, اس کو دوسروں تک پہنچاؤں, اور یہ دین کی بات کو بتاؤں. میرے بھائیوں, یہ کسی دعوت و تبلیغ یہ کسی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ میرے آقا کا دیا ہوا مسئلہ. یہ اوپر سے چل رہا ہے دعوت و تبلیغ کا, اور دعوت و تبلیغ جب اوپر سے چل رہی ہے, ہم نبی کی سنت پر عمل کر کے عمل کریں گے, آپس میں جھگڑوں میں ہم نہیں پڑیں گے. ہم تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یوں فرمایا بلغوا انی ولوایا, میری ایک حدیث ہو تو پہنچا دو, میری ایک بات ہو تو پہنچا دو, ہم اسی پر عمل کریں گے. یہ نبی کی سنت ہے. قرآن کہہ رہا ہے وتواصوا بالحق, حق بات کی تلقین کرو, بتاؤ دوسروں کو حق بات. اور چوتھے نمبر پر فرمایا کہ تمہیں اس پر مصیبتیں آئے گی, کبھی کوئی تانا دے گا, کبھی کوئی کیا کہے گا, کبھی کوئی کیا کہے گا. وتواصوا بالصبر, اس پر صبر کر لینا اور صبر کا گھونٹ پی لینا, جواب نہ دینا. حق تعالی جل شانہ تمہیں کامیابی عطا فرما دیں گے. تو میرے بھائیوں, زمانہ ہمارا گزرتا جا رہا ہے, آخرت کی فکر کی ہمیں ضرورت ہے. اللہ ہم سب کو آخرت کی فکر نصیب فرمائے, اللہ ہم سب کو اپنے قبر کی تیاریوں کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں عالم برزخ کی تیاری کی, اور ہم تمام کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی کی دعا مجھے یاد آئی, سورج گرہن کے موقع پر حضرت نے دعا فرمائی تھی. حضرت نے فرمایا اے اللہ, تو نے ذرا سی دیر میں سورج کو بے نور بنا دیا اور اس کے نور کو کھینچ لیا, اے اللہ مرتے وقت اشرف علی کے چہرے کو بے نور نہ بنا دیا کہ لوگ دیکھیں کہ منحوس معلوم ہونا, بے نور. اللہ کے حبیب نے بھی سورج گرہن کے موقع پر جو دعا کی وہ کون سی دعا, پوچھو, بخاری شریف میں روایت ہے, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, اے اللہ میں عذاب قبر سے پناہ چاہتا ہوں. یہ سورج گرہن کے موقع کی دعا ہے نبی علیہ السلام کی. حافظ ابن حضر اس پر لکھتے ہیں کہ آپ نے یہ دعا کیوں فرمائی, فرمایا جب سورج کے بے نور ہو جانے سے اندھیرا ہو گیا دنیا میں, تو نبی کو اس اندھیرے کو دیکھ کر قبر کا اندھیرا یاد آ گیا, اور آپ نے دعا فرمائی اے اللہ قبر کے عذاب سے میں پناہ چاہتا ہوں. اللہ ہم سب کی بھی حفاظت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.
والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ ہم اقراری مجرم ہیں. اللہ روزے کے اختتام اور افطاری کا وقت ہے. اے اللہ مزدور مزدوری کو پورا کرتا ہے تو تو اس پر مزدوری دیا کرتا ہے. اے اللہ ہم مزدوری میں تجھ سے جنت مانگ رہے ہیں. اللہ جہنم سے پناہ چاہ رہے ہیں. اللہ ہم سب کو جہنم سے پناہ نصیب فرما. اے اللہ جنت الفردوس ہمارا ماوا اور ملجا بنا, ہمارا ٹھکانہ بنا, ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے رشتہ دار اقارب کی مغفرت فرما, ہمارے بیوی بچوں کی مغفرت فرما. اے اللہ پوری امت مسلمہ کی اے اللہ مغفرت فرما. اے اللہ اس مجلس پر تو نظر کرم فرما دے, نظر عنایت فرما دے. اے اللہ اگر تو نے ہم کو معاف کر دیا تیرا کچھ نہیں بگڑے گا, ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. اللہ ہمیں معاف فرما, اللہ ہمیں معاف فرما, اللہ ہمیں معاف فرما. اللہ ہم تیرے سامنے ایسے مانگ رہے جیسے ایک مسکین مانگتا ہے, ایک بھکاری مانگتا ہے. اللہ ہم تیرے دروازے کے بھکاری. اللہ ہمارے لیے مغفرت کے فیصلے فرما, ہماری دنیا بھی بہتر بنا, ہماری آخرت بھی بہتر بنا. اے اللہ دنیا میں بھی کسی کے در کا محتاج نہ بنا اور آخرت میں بھی ہمیں محتاج نہ بنانا. اے اللہ دنیا بھی ہماری بہتر بنا, آخرت بھی بہتر بنا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ مرحومین کی مغفرت فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا دائمہ عطا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, بے قصور قید و بند میں رہائی نصیب فرما, غلط مقدمات میں نجات عطا فرما, اولادوں کی حفاظت فرما, دین کے داعی حافظ و عالم بنا, راتوں میں رونے والے بنا. اے اللہ نسلوں کی نسلوں میں ایمان کو جاری و ساری فرما. اے اللہ بد اخلاقی سے بے ایمانی سے ہماری بھی ہماری نسلوں کی بھی پورے پوری حفاظت فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبی کریم.